الذي دور بقدرته الزمان وقدر المقادير في شعبان إلى شعبان وجعله توطية لبركات رمضان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. حميد والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أحصوا هلال شعبان لرمضان. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم شعبان شهري ورمضان شهر الله أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیو، یہ جو مہینہ چل رہا ہے بڑا مبارک مہینہ چل رہا ہے. یہ مہینہ شعبان المعظم کا مہینہ ہے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اسی مہینے کے اندر کثرت سے عبادات آپ فرماتے تھے اور کثرت سے روزے بھی رکھتے تھے، کیونکہ سامنے جو مہینہ آ رہا ہے بڑا مبارک مہینہ رمضان مبارک کا مہینہ آ رہا ہے. کہ رمضان کا مہینہ قرآن کریم کی سالگرہ اور اللہ تعالیٰ کی رحمت و برکت کا مہینہ ہے، لیکن اس کی تیاری ابھی سے کرنی پڑتی ہے. اسے آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم رجب کا چاند دیکھتے ہی رمضان کی تیاری شروع کرواتے تھے. آپ کا چاند دیکھنے کا بڑا اچھا معمول تھا، لیکن رجب کے چاند دیکھنے میں آپ بہت اہمیت کے ساتھ رجب کے چاند کو دیکھا کرتے تھے تاکہ رمضان کی تاریخ میں کوئی فرق نہ آئے. اور رجب کا چاند دیکھتے ہی آپ کی زبان مبارک سے یہ جملہ وارد، یہ الفاظ نکلتے تھے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا الی رمضان، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو رجب کے مہینے میں برکت دے دے، شعبان کے مہینے میں برکت دے دے اور تو مجھے رمضان تک پہنچا دے. یہ دعا کا پڑھنا سنت، یہ دعا کا مانگنا سنت ہے. یہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم رجب کا چاند دیکھتے ہی عمر کی درازگی کی دعا فرماتے کہ اللہ تو میری عمر کو اتنی بڑھا دے کہ میں رمضان تک پہنچ جاؤں اور رمضان کی برکتوں سے، رمضان کی نعمتوں سے، رمضان کی رحمتوں سے میں فائدہ اٹھاؤں. تیاری پہلے سے، اس علماء نے لکھا ہے کہ رمضان کا استقبال کرو شعبان کے روزوں سے، جیسے فرض نمازوں کا استقبال کرو سنتوں سے. ایک آدمی فرض نمازوں کے پہلے سنتوں کی پابندی کرتا ہے، نماز کے شروع میں، نماز کے آخر میں، تو آدمی کے نماز میں سکون ملتا ہے اور آدمی نماز میں تیار ہوتا ہے. اس سے ہم نے اللہ والوں کو دیکھا ہے کہ مسجدوں میں اذان سن کر جلدی آیا کرتے تھے اور جلدی آنے کے بعد سنتیں پڑھنے کے بعد بہت سکون سے فرض نماز کا انتظار کرتے تھے. پوچھا حضرت آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ کہ اس لیے کرتے ہیں تاکہ فرض نماز میں ہمارے اعضا بھی سکون سے رہے اور ہمارا دل بھی سکون سے رہے. ایک آدمی سنتیں پڑھ کے فرض نماز مشغول ہوتا ہے، اس کی دل کی کیفیت الگ ہوتی ہے. اور ایک آدمی بازار سے، اپنے گھر سے، دکان سے، میل سے بھاگ دوڑ کر سیدھا نماز میں آئے گا تو اس کا دل وہی ہوگا جہاں سے وہ بھاگ کر آیا ہے. اس علماء نے لکھا ہے کہ فرض نمازوں کا استقبال کرو سنتوں سے، جیسے رمضان کا استقبال کرو شعبان کے روزوں سے. ہمارے استاد محترم حضرت مولانا سید ذوالفقار احمد صاحب علیہ رحمہ فرمایا کرتے تھے، مثال دے کر، ایک آدمی چاہتا ہے کہ رنگ کو، ایک آدمی کو گھر میں رنگ کرنا ہے، رنگ و روغن کرنا ہے، تو گھر میں رنگ و روغن کرنا ہے تو پہلے پرانے رنگ کو خرچ دیا جاتا ہے، نکالا جاتا ہے تاکہ نیا رنگ اچھی طریقے پر چڑھے. اگر مجھے اور آپ کو رمضان کی برکتوں سے، رمضان کی رحمتوں سے، رمضان کی نعمتوں سے کا فائدہ اٹھانا ہے تو پہلے سے اپنے قلب کی اور اپنے دل کی گندگیوں کو ختم کرنا پڑے گا اور دل کی گندگیوں کو نکالنا پڑے گا. اس لیے کہ میرے بھائیو، گناہ کرتے کرتے ہمارے دل غلاظتوں کے گٹر بن چکے ہیں اور ہمارے دل کا ذرہ ذرہ گناہوں کے اندر ملوث ہے. اتنا بڑا مبارک مہینہ آتا ہے تو اس کی تیاری اگر رجب سے ہوگی، شعبان سے ہوگی،
پھر رجب کا مہینہ تو چلا بھی گیا بلکہ شعبان بھی آدھا ہو گیا, آدھا ہونے کے قریب ہے. تو آدمی ابھی سے اگر رمضان کی تیاری کرے گا اور اپنے قلب کی صفائی کرے گا تو رمضان کے آتے ہی اللہ کی رحمتیں اس کے دلوں کے اندر سما لے گی. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رہنے کی جگہ یہ اللہ کا بندہ, اللہ تعالیٰ کے رہنے کی جگہ نہ آسمان ہے, اللہ تعالیٰ کے رہنے کی جگہ نہ زمین ہے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رہنے کی جگہ تو انسان کا دل ہے. اللہ تعالیٰ تو انسان کے دل میں رہتے ہیں. جب دل کی صفائی ہوتی ہے, ہمارے احمد آباد میں ہمارے گھروں کے آگے آتی ہے فروٹ کی لاریاں, رمضان آئے گا شروع ہو جائے گی اور ہمارے پورے کے پورے فریج بھر جائیں گے. تو ہمارے گھروں کے آگے فروٹ کی مارکیٹیں ہوتی ہیں اور جوہا پورہ میں عصر کی نماز کے بعد پیدل چلنا آسان ہوتا ہے, گاڑی پر چلنا مشکل ہوتا ہے. اتنی ساری پبلک رمضان کی افطاری کی تیاری میں, لیکن کوئی انسان گندا فروٹ قبول نہیں کرتا, گندے چیکو قبول نہیں کرتا, گندے ایپل قبول نہیں کرتا, گندے بنانا قبول نہیں کرتا, کوئی بھی گندا پھل قبول نہیں کرتا. کیوں؟ تبارک اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کے گندے دل کو کیسے قبول کریں گے؟ اس رمضان کے آنے کے پہلے دل کی صفائی ہو جائے. حضرت اسامہ فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں نے آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو شعبان کے مہینے میں رمضان کی تیاری کرتے ہوئے دیکھا کہ آپ شعبان کے مہینے میں اتنی کثرت سے آپ روزے رکھتے تھے, اتنی کثرت سے روزے کہ لم ارک اصوم قبلہ, کہ میں نے رمضان کے پہلے شعبان کے پہلے اتنے روزے کسی مہینے میں نے کرتے ہوئے نہیں دیکھا. یعنی آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم مسلسل شعبان کے روزے پابندی کے ساتھ رکھتے تھے. شعبان کے روزے خدا کرے اللہ میں رمضان کے روزے رکھنے کی توفیق عطا کرے. آپ کا تو یہ معمول تھا شعبان کے روزے کے رکھنے کا. حضرت اسامہ نے پوچھا اللہ کے نبی آپ اتنے روزے شعبان کے مہینے میں رکھتے ہیں, اتنے کسی اور مہینے میں نہیں رکھتے, کیا وجہ ہے؟ تو آپ نے جو بات بتائی وہ بات سننے کے قابل, آپ نے فرمایا کہ جو شعبان کا مہینہ ہے جو رجب اور رمضان کے درمیان ہے, اس میں بندے کے عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں. فَأُحِبُّ أَن يُرْفَعَ عَمَلِي وَأَنَا صَائِمٌ, اور میں چاہتا ہوں جب میرا عمل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہو تو میں روزے کی حالت میں رہوں. شب برات میں بندوں کے عمل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں, تو میں چاہتا ہوں جب میرا عمل, کون؟ محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم, کہ جب میرا عمل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہو تو اس وقت میں روزے کی حالت میں ہوں تاکہ اللہ تعالیٰ میرے عمل کو دیکھ کر راضی ہو جائے. حالانکہ اللہ نے قرآن کریم میں کہا نبی جی وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, ہم آپ کو اتنا دینے والے ہیں, اتنا دینے والے ہیں کہ نبی جی آپ تو راضی ہو جائیں گے. اللہ نے قرآن کریم میں اللہ کے نبی کی شان میں سب سے بڑی آیت نازل فرمائی ہے کہ نبی جی ہم آپ کو آخرت میں اتنا دینے والے, اتنا دینے والے کہ آپ راضی ہو جائیں گے, تب بھی آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنی آخرت بنانے کی فکر ہے. اور کبھی تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صوم وصال رکھتے, صوم وصال, نہ کبھی سحری کرتے نہ کبھی افطاری کرتے, مسلسل روزہ, نہ سحری نہ افطاری, جس کو صوم وصال کہا جاتا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جب گئے کوہ طور پر توریت لینے کے لیے, اللہ نے ان کو بلایا, کلیم اللہ بنے, تو اللہ نے کہا کہ موسیٰ اگر تم کو میرے پاس آنا ہے اور مجھ سے کلام کرنا ہے کوہ طور پر, تو ایک مہینے کا اعتکاف کرو اور ایک مہینے کے روزے رکھو. ایک مہینے کے روزے, کون سے روزے؟ ہماری طرح نہیں, صوم وصال, نہ سحری کرنی ہے نہ آپ کو افطاری کرنی ہے, مسلسل پورے مہینے کے روزے. اب جب موسیٰ علیہ السلام پورے مہینے کے روزے رکھ رہے ہیں, ہمارے ذہن میں بات پیدا ہوگی تو ہمارا رمضان تو ویسے میں گزرتا ہے, تب بھی پریشان ہو جاتے ہیں تو کیسے رکھتے ہوں گے؟ میرے بھائی ہماری تو عادت نہیں, ان کی تو روحانی وہ عبادات تھی کہ اللہ تعالیٰ ان کو وہ طاقت عطا فرماتا تھا اور ان کی اس کی عادت تھی. قرب قیامت کے دن یاجوج ماجوج دنیا میں آئیں گے, یاجوج ماجوج بڑی خطرناک قوم ہے. حتی اذا فتحت یاجوج ومأجوج ومن کل حدب ینسلون, اتنی خطرناک یاجوج ماجوج کی قوم ہے کہ جو پوری زمین کو بھر لے گی اور زمین میں جتنے اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے سب نعمتوں کو کھا لیں گے, پانی بھی ختم, کھانا بھی ختم. اس وقت اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں زندہ ہوں گے, دوبارہ آئیں گے جنت سے, تو عیسیٰ علیہ السلام اپنے سارے کے سارے اللہ کے نبی کے امتوں کو لے کر ایک پہاڑ پر چڑھے جائیں گے, نہ کھانا ہوگا نہ پینا ہوگا. تو اس وقت علماء نے لکھا ہے امت محمدیہ کا کھانا اللہ کا ذکر ہوگا, وہ سبحان اللہ پڑھے گے ان کا پیٹ بھر جائے گا, الحمدللہ کہیں گے ان کی پیاس بجھ جائے گی, کہ اللہ کا ذکر ان کا کھانا بھی ہوگا ان کا پینا بھی ہوگا قیامت کے پہلے پہلے. تو انبیاء علیہ السلام تو صوم وصال رکھتے تھے, نہ سحری نہ افطاری.
حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ سے ملاقات کرنی ہے, کوہ طور پر جانا ہے, توریت لینی ہے, تو ایک مہینہ روزہ رکھا, نہ سحری کی نہ افطاری کی, تو کیا ہو گیا, منہ کے اندر بدبو ہو جاتی ہے نا, بدبو ہو گئی. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جانا تھا تو مسواک کر لی تاکہ منہ کی بدبو زائل ہو جائے. اللہ نے کہا موسیٰ تم نے کیا کیا, کہ اللہ تعالیٰ تیرے پاس مجھے آنا تھا, ہم کلام ہونا تھا, منہ میں بدبو آئی مستقل مہینے کا روزہ رکھنے کی وجہ سے, تو میں نے مسواک کر لی. تو میرے اللہ نے کہا موسیٰ روزے دار کے منہ کی بو میرے نزدیک مشک اور عنبر سے بھی زیادہ خوشبودار ہے, تم نے کیوں مسواک کی, اور 10 دن کی قضا کرو, 10 دن اور روزہ رکھو. وواعدنا موسى 30 ليلة واتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة, کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 30 راتوں کا وعدہ کیا, 30 راتوں کا, کہ 30 رات تک آپ کو, 30 دن تک آپ کو روزہ بھی رکھنا ہے اور آپ کو صوم وصال نہ سحری کرنی افطاری کرنی. اب 40 دن پورے کر کے آؤ, اور 40 دن کے بعد موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے, یا موسیٰ ان اصطفیتک علی الناس برسالاتی وبکلامی فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین, کہ موسیٰ ہم نے آپ کو منتخب کیا رسالت کے لیے, نبوت کے لیے, توریت ہاتھ میں پکڑو اور میرے شکر گزار بندے بن جاؤ. یہ اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ بنے. لیکن موسیٰ علیہ السلام کو نہ بھوک لگی نہ پیاس لگی, 40 دن میں سو میں وصال ہے, نہ بھوک لگی نہ پیاس لگی. ایک اللہ نے قرآن کریم موسیٰ علیہ السلام کا ایک اور سفر کا ذکر کیا ہے, سفر کا جو فرعون کی وارن کی بنیاد پر موسیٰ علیہ السلام کا سفر ہوا مدین کی طرف, فرعون کے دربار میں میٹنگ ہوئی. اچھا موسیٰ نے ایک قبطی کو قتل کر, جب بھول سے قبطی کو قتل کر دیا تھا, تو فرعون کے دربار میں میٹنگ ہوئی کہ موسیٰ کو قتل کرنا ہے. دنیا میں ہر جگہ پر کچھ لوگ ہمدرد ہوتے ہیں, تو ایک ہمدرد آدمی بھی شورا میں بیٹھا تھا میٹنگ میں, وہ دوڑتا دوڑتا شہر کے کنارے سے آیا. وجاء رجل من اقصى المدينة يسعى قال يا موسى ان الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج اني لك من الناصحين, کہ موسیٰ تیرے بارے مشورہ ہو رہا ہے تیرے قتل کے بارے میں, میں تیرا خیر کا, تو نکل جا یہاں سے. فاخرج فتاکی مع الوصل کے لیے ہے, سنتے ہی نکل جا, جیسے میری بات سنی آپ نکل جاؤ اور میں آپ کا خیر خواہ ہوں. تو موسیٰ علیہ السلام فرعون کے وارن کی بنیاد پر اپنا وطن چھوڑا مصر اور نکلے مدین کی طرف. مدین کس کی بستی ہے؟ حضرت شعیب علیہ السلام کی بستی ہے. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين, نکلے مصر سے ڈرتے ہوئے بھی, اللہ سے امید لگاتے ہوئے بھی, اور دعا کہ اللہ مجھے ظالم قوم سے نجات دے. ولما توجه تلقاء مدین, مدین پہنچ گئے. ولما توجه تلقاء مدین, جب مدین پہنچے چلتے چلتے, پھر اللہ سے دعا کی. قال عسى ربي ان يهديني سواء السبيل, یا اللہ تو مجھے سیدھے راستے کی رہنمائی کر. ولما ورد ماء مدین وجد عليه امة من الناس يسقون, اور وہاں جا کر ایک جگہ پر ٹھہر گئے, یا تو درخت کا سایہ ہوگا یا تو کوئی پتھر ہوگا, دیکھا وہاں ایک کنواں ہے, کچھ لوگ وہاں پانی لے رہے, کھینچ رہے. حضرت شعیب علیہ السلام کی دو لڑکیاں بھی وہاں پانی لینے کے لیے آئی, وہ قصہ لمبا ہے میں بیان نہیں کرنا چاہتا. ولما ورد ماء مدین وجد عليه امة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما, پوچھا بچوں کو تم یہاں کیوں کھڑی ہو, کہ ہمارے ابا شعیب علیہ السلام بوڑھے آدمی ہیں اور کمزور ہے, ہمارے گھر میں کوئی لڑکا نہیں تو ہم پانی لانے آ رہے ہیں. حضرت موسیٰ نے پوری کے پورا اوپر کا جو بندھن تھا پانی کا ایک طرف کر دیا اور بچیوں کو پانی دیا. قال تعالى نسقي حتى يصير رعاء وابونا شيء كبير فسقى لهما ثم تولى الى الظل, ان کو پانی دیا پھر موسیٰ علیہ السلام ایک سائے کے اندر ٹھہر گئے, چاہے وہ درخت کا سایہ ہو چاہے پہاڑ کا سفر, ایک اللہ سے دعا کی ہے. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, یہ اللہ آج میں تیرا محتاج ہوں, تیری جو بھی نعمت ہو چاہے نعمت قلیل ہو نعمت کثیر ہو, یہ اللہ تو مجھے دے دے, کھانا بھی دے دے, پینا میں تیرا محتاج ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہاں 40 دن روزہ رکھا, نہ سحری کی نہ افطاری کی, وہاں ان کو بھوک نہیں لگی. اس سفر میں ان کو بھوک بھی لگی, ان کو پیاس بھی لگی. اور ایک دوسرا سفر اللہ نے قرآن کریم میں بیان کیا موسیٰ علیہ السلام کا. ایک بار موسیٰ علیہ السلام جمعہ میں تقریر کر رہے تھے مجمع میں, تو ایک پوچھا بنی اسرائیل کے ایک ساتھی نے پوچھا, یہ اللہ کریم موسیٰ علیہ السلام کیا اس روئے زمین پر سب سے بڑا عالم کون ہے, سب سے بڑا عالم جو اللہ کے احکام کو جاننے والا ہو, اللہ کی شریعت کو جاننے والا ہو؟ تو موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے اولوالعزم پیغمبر ہے, بہت
دن کے بعد بہت دیر کے بعد سوچنے کے بعد فرمایا میں ہی ہوں سب سے بڑا عالم. اور حقیقت میں سب سے بڑے عالم تھے, سب سے بڑے پیغمبر ہیں, عبد العظم پیغمبر, لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں آیا. اللہ نے وہی بھیجے موسیٰ علیہ السلام, جاؤ میرا ایک بندہ سمندر کے بیچ میں چادر اوڑھ کے سویا ہوا ہے خضر, اس کی ملاقات کر کے آؤ, یہ تم سے بڑا عالم ہے. موسیٰ علیہ السلام فوراً اللہ سے توبہ کی, اللہ میں تو حقوبہ زندگیاں گزر جائے گی اس عالم کی تلاش میں اور علم کی تلاش میں, اپنی زندگیوں کو گزار لوں گا لیکن میں وہاں جا کر رہوں گا اور ان کے پاس جا کر میں علم کو حاصل کروں گا. اللہ کے موسیٰ علیہ السلام تھے, اب نکلے اور اللہ نے کہا نشانی بتائی, موسیٰ اس بندے کی ملاقات کا وقت وہ ہوگا تم ایک مچھلی کو لے لو سفر میں اور اپنے ٹیفن میں اپنی زمبل میں رکھ لو, زمبل لو زمبل میں ٹیفن رکھو, ٹیفن میں مچھلی لو, یہ سنت ہے موسیٰ علیہ السلام کی. اللہ نے کہا, موسیٰ علیہ السلام نے ٹیفن زمبل میں رکھا اور مچھلی لی اور اپنا خادم یوسف ابن نون کو ساتھ میں لیا, جو بعد میں بنی اسرائیل کے بہت بڑے پیغمبر بنے یوسف ابن نون علیہ السلام. اور کہا اللہ نے جب یہ مچھلی مری ہوئی زندہ ہو کر سمندر میں چلی جاوے وہ جگہ اس اللہ کے بندے کی ملاقات کی ہوگی. اب دونوں چلے, اب خادم ایک دن اور ایک رات کا مکمل سفر ہوا. پھر موسیٰ علیہ السلام تھوڑے تھکے تھے تو کہا چلو ایک چٹان کے نیچے آرام کر لیتے ہیں. چٹان کے نیچے آرام کرنے کے بعد پھر ایک دن ایک رات چلے تو پھر کہا فلما جاوزا قال لفتاہ آتنا غداءنا من سفرنا هذا نصبا, اپنے خادم کو کہا اپنا توشہ لاؤ توشہ, اس سفر میں بہت بھوک لگی ہے. آتنا غداءنا من سفرنا هذا نصبا, وہ لاؤ زمبل میں سے ٹیفن مچھلی والا, مچھلی کھانی ہے. اب کیا ہوا, جس وقت موسیٰ علیہ السلام وہاں آرام کیا تھا عجیب واقعہ پیش آیا, یوسف ابن نون جاگ رہے تھے اور اچانک مچھلی زندہ ہوئی اور زندہ ہونے کے بعد سرنگ کرتی ہوئی سمندر میں چلی گئی. حضرت موسیٰ آرام میں تھے, خادم نے سوچا کہ اپنے شیپ کو نہیں اٹھانا اللہ کے نبی کو, بعد میں بتا لوں گا, لیکن ان کے اٹھنے کے بعد دونوں بھول گئے, وہ بھول گئے اور سفر چلتا رہا. تو فوراً کہا قال ارأيت اذ اوينا الى الصخره فاني نسيت الحوت وما انسانيه الا الشيطان ان اذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. ارے اللہ کے موسیٰ علیہ السلام اسے بھول ہو گئی, جہاں آپ سوئے ہوئے تھے ایک عجیب قصہ پیش آیا تھا. یہ کیا قصہ, کہ مچھلی زندہ ہو گئی تھی ٹیفن میں سے اور زندہ ہونے کے بعد سمندر میں سرنگ کرتی ہوئی چلی گئی. مجھے آپ کو کہنا تھا لیکن شیطان نے مجھے بلا دیا. وما انسانہ الا الشیطان ان اذکرہ واتخذ سبیلہ فی البحر عجبا, اور اس کا سمندر میں جانے کا عجیب طریقے سے تھا کہ مچھلی سمندر میں سرنگ بناتی بناتی چلی گئی. حضرت موسیٰ نے کہا قال ذلک ما کنا نبغ, یہی ہمارے اس اللہ کے بندے کی ملاقات کی جگہ تھی, چلو الٹے واپس. فرتد علی آثارہما قصصا, اور یہ دونوں اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام اور ان کے خادم یوسف ابن نون دونوں واپس الٹے دی الٹے الٹے چلے ایک دن اور ایک رات, اور جب اس اللہ کے بندے کی ملاقات کی فوجد عبدا من عبادنا آتیناہ رحمتا من عندنا وعلمناہ من لدنا علما, تو اس سفر میں موسیٰ علیہ السلام کو بھوک بھی لگی پیاس بھی لگی. میں بات سمجھانا چاہتا ہوں, سمجھ رہے ہو نا, پہلے سفر میں جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر 40 دن رہے, نہ سحری کی نہ افطاری کی سو میں وصال کیا تو نہ بھوک لگی نہ پیاس لگی, اور ان دونوں سفروں میں اللہ کے نبی کو بھوک بھی لگی پیاس بھی لگی. بھلے میں تفسیر نے لکھا اپنی کتاب میں لکھا گئے کہ پہلا سفر جو تھا وہ مخلوق کا خالق کی طرف تھا, اور ان دونوں سفروں میں مخلوق کا سفر مخلوق کی طرف تھا, کہ مخلوق کا سفر مخلوق کی طرف تھا تو بھوک بھی لگی پیاس بھی لگی, اور پہلے سفر میں مخلوق کا سفر خالق کی طرف تھا اللہ کی طرف تھا تو وہاں نہ بھوک لگی نہ پیاس لگی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم میرے بھائی سو میں وصال رکھا کرتے تھے. اب صحابہ کرام تو اللہ کے نبی کے عاشق تھے, ہر عمل کی نقل کرتے تھے, تو صحابہ کرام نے بھی سو میں وصال رکھنا شروع کیا, نہ سحری کرتے نہ افطاری کرتے تھے لیکن تھک گئے. تو آپ نے فرمایا ایکم مثلی, تم میرے جیسا بننا چاہتے ہو, یطعمنی ربی ویسقینی ربی, میرا رب تو مجھے کھلاتا ہے اور میرا رب تو مجھے پلاتا ہے, تو میری برابری تم نہیں کر سکتے ہو. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کبھی کبھی پورے شعبان کے مہینے کے روزے رکھتے تھے, لیکن آپ نے امت پر بہت بڑی شفقت فرمائی اور یہ فرمایا اذا انتصب شعبان فلا تصوموا, جب شعبان آدھا ہو جائے آدھا تو بھی میری امت میں سے کوئی روزہ نہ رکھے, یعنی 15ویں شعبان کے بعد کوئی روزہ نہ رکھے, کیونکہ شعبان کے روزے نفل مستحب ہے. اگر تمہیں شعبان کے روزے رکھ رہے ہو شروع کے دنوں میں رکھو 15 دنوں میں,
15 رکھو، 10 رکھو، 3 رکھو، لیکن 15ویں کے بعد روزہ مت رکھو. کیوں؟ کہ سامنے رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اور رمضان کے روزے فرض ہے. رمضان اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا مہینہ ہے، برکتوں کے مہینہ ہے، اللہ کی رحمتوں کو لوٹنے کا مہینہ ہے. اگر تم پورا مہینہ روزہ رکھو گے تو کہیں شعبان کے روزے کی بنیاد پر اگر تم تھک گئے، تمہارے بدن میں کمزوری پیدا آ گئی، تو رمضان کے روزوں کے اندر کیا ہوگی؟ رمضان کے روزوں میں تمہاری کمزوری بڑھ جائے گی. یہ امت کے لیے ہدایت اور امت کے لیے کیا شفقت ہے. اور اسے میرے بھائیوں، میں نے آپ کے سامنے جو کلام اللہ کی آیت پڑھی، تلاوت کی، اور اس شعبان کے مہینے میں ایک رات شب برات کی رات، حامین والکتاب المبین، اس کتاب مبین کی قسم اللہ قرآن کریم میں قسم کھا کر فرماتے ہیں کہ ہم نے قرآن کریم کو شب برات کی رات میں نازل کیا. میں آپ کو تفصیل بتاتا ہوں. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین. اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں تو قسم کھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے آگے والی چیز کی عظمت بتلانا مقصود ہوتی ہے. اسے شریعت میں ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم مت کھاؤ. کہتے ہیں میرے باپ کی قسم، میرے قرآن کی قسم، میرے کھیت کی قسم، میری بیٹی کی قسم. غیر اللہ کی قسم کھانا حرام ہے. قسم تو کھانی نہیں چاہیے، لیکن اگر اس انسان کو کوئی قسم کھانے کی ضرورت پڑے تو اللہ ہی کی قسم کھاوے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سارے بندوں کو پیدا کرنے والا ہے. کہ ہم نے قرآن کریم کو لیلۃ المبارکات میں نازل کیا، اور اس رات میں فیھا یفرق کل امر حکیم، بڑے بڑے فیصلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں. اکثر علماء کرام کا کہنا ہے کہ اس لیلۃ المبارکہ سے مراد شب قدر کی رات ہے. کہ قرآن کریم کی صاف آیت ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ ہم نے قرآن کریم کو شب قدر کی رات میں اتارا. لیکن بعض علماء کا کہنا ہے کہ نہیں، لیلۃ المبارکہ سے مراد شب برات کی رات ہے. اور اس سے علماء نے خلاصہ نکالا کہ قرآن کریم کی تین منزلیں ہیں. ایک تو منزل ہے کہ قرآن کریم کی منظوری اور قرآن کریم کا جو بل پاس ہو گیا، قرآن کریم زمین پر اتارا نہ گئے، یہ قرآن کریم کی منظوری یہ شب برات کی رات میں ہوئی. کہ قرآن کریم زمین پر اتارنا ہے، اور شب قدر کی رات میں اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن کریم کو لوہے محفوظ سے سمائے دنیا پر اتارا، جس کا نام بیت العزت ہے. اور سمائے دنیا سے آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے قلعے مبارک پر 23 سال کے عرصے میں ضرورت کے مطابق اللہ پاک قرآن کریم کو اتارتا رہا. اور علماء نے لکھا ہے جبرائیل کی آمد اللہ کے نبی کے پاس 24,000 مرتبہ ہوئی ہے. تو قرآن شب برات کی رات میں کیا ہوا؟ کہ شب برات کی رات میں بل پاس ہوا. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوچھا عائشہ کو، عائشہ بتاؤ اس رات میں کیا ہوتا ہے، شب برات کی رات میں کیا ہوتا ہے؟ عائشہ نے کہا اللہ کے آپ خود بتائے. تو آپ نے فرمایا عائشہ اس رات کے اندر انسانوں کے آمد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں، اللہ کا بل پاس ہوتا ہے. اس سال کتنوں کی موتیں آئے گی، اس سال کتنوں کو کتنی روزی ملے گی، کتنے لوگ زندہ رہیں گے، کتنے لوگ مر جائیں گے، اور کتنوں کے اعمال اٹھائے جائیں گے، اور کتنوں کو کتنا رزق دیا جائے گا، یہ پورا کا پورا بل اور پوری کی پوری لسٹ بنتی ہے شب برات کی رات میں، اور شب قدر کی رات میں فرشتوں کے حوالے کر دی جاتی ہے. آگے لکھا کتاب میں کہ دنیا میں انسان مل بنا رہا ہے، فیکٹری بنا رہا ہے، بڑی بڑی آرزوؤں کی امید لگا کر بیٹھا ہوا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کا نام مردوں کی فہرست میں آ چکا ہے. اب سال گزشتہ دیکھا کہ بہت سے لوگ یہاں جمعہ کی نماز پڑھتے تھے، آج وہ لوگ نہیں ہیں. کہ 15ویں شعبان میں یعنی شب برات کی رات میں اللہ نے ان کا نام لکھ دیا تھا مردوں کی فہرست میں. یہ بڑی مبارک رات ہے. اس کے بارے میں 11 اور 12 روایتیں ہیں جو اس کے فضائل کے بارے میں ہیں. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی میرے گھر پر سونے کی باری تھی، سونے کی باری تھی، میں گھر میں رات کو سو گئی، بہرکی کی روایت ہے، اور آپ رات کو دیر سے تشریف لائے، دیر سے آئے، اور آنے کے بعد آپ نے سلام کیا. اللہ کے نبی کی عادت تھی جب آپ سلام کرتے اس طریقے پر سلام کرتے تھے کہ سونے والے کی آنکھ نہ کھلے اور جاگنے والا سلام کا جواب دے دے، اور دروازہ آپ نے آہستہ سے کھولا. آپ گھر میں آئے کمرے میں اپنے حجر مبارکہ میں، اور اپنے کپڑوں کو اتارا، اور اتارنے کے بعد آپ سو گئے. حضرت عائشہ فرماتی میں جاگ رہی تھی، تھوڑی دیر ہوئی تھی کہ آپ اٹھ گئے، اور آپ نے اٹھنے کے بعد اپنے کپڑے واپس پہن لیے اور آپ گھر سے نکل گئے. حضرت عائشہ فرماتی میں نے دل میں سوچا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی اور بیوی کے پاس رات کو سونے چلے گئے ہوں گے، تو میرے دل میں غیرت آئی، غیرت میں آپ کے پیچھے پیچھے آپ کی انکوائری بھی نکلی، آپ کہاں جا رہے ہیں. تو میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بقیہ غرقت میں جا رہے ہیں، جنت البقیع میں جا کر ایمان والوں کی مغفرت کی دعا کر رہے ہیں، ایمان والے مردوں کی بھی اور ایمان والے عورتوں کی بھی. تو میرے دل میں بات پیدا ہوئی، عائشہ تیرے شوہر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم
آخرت کی فکر کرتے ہو اور تو دنیا کی فکر کرتی ہیں، اسی رنج و غمے میں واپس آ گئی، اور واپس آنے کی بنیاد پر میری سانس پھول رہی تھی، سانس جیسے میں گھر پر سو گئی، آپ دوبارہ تشریف لائے، گھر پر آنے کے بعد آپ نے سلام کیا تو آپ نے میری سانس کو دیکھ کر فرمایا، عائشہ تمہاری حالت کی ہے کہ تمہاری سانس پھول لگی ہے؟ اچھا عائشہ فرمایا، میری کارگزاری سنائی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے پاس رات کو آئے تھے، پھر آپ رات کو گھر سے نکل گئے تو میرے دل میں غیرت پیدا ہوئی کہ کسی کو کیا آپ کسی اور بیوی کے پاس چلے گئے ہوں گے، میں آپ کے پیچھے پیچھے آپ کے پیچھے آئی، میں نے آپ کو دیکھا کہ آپ بقیہ غرقت میں اور آپ جنت البقیع میں ایمان والوں کی مغفرت کی دعا کر رہے ہیں مردوں عورتوں کے لیے، تو میں نے اپنے دل کو ملامت کی، آپ نے کہا عائشہ تمہارا کیا خیال ہے، اللہ کا رسول کبھی نافرمانی کر سکتا ہے اور اللہ کا رسول کبھی بیویوں کے بارے میں ناانصافی کر سکتا ہے؟ عائشہ اصل یہ بات تھی کہ میں رات کو سویا ہوا تھا اور آئے جبریل میرے پاس، اور جبریل آپ یوں کہ یا رسول اللہ آج 15ویں شعبان کی رات، شب برات کی رات ہے، شب برات کی رات ہے، تو میں نے دل میں سوچا کہ میں جاؤں اور اپنی امت کی مغفرت کی دعا کروں، پھر فرمایا عائشہ کیا تم چاہتی ہو کہ میں تھوڑی دیر اللہ کے سامنے عبادت کروں؟ دیکھو میرے بھائیوں، علماء نے لکھا ہے کہ شوہروں کو نفل عبادات کے لیے بیویوں کی اجازت ضروری ہے، رات کے ٹائم پر اپنی بیوی کی اجازت لی، عائشہ تم مجھے اجازت دیتی ہو کہ میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ کے سامنے گریہ گزاری کروں؟ عائشہ نے کہا میرے ماں باپ آپ پر قربان یا رسول اللہ، پھر حضور کھڑے ہوئے اور حضور نے مصلی بچھایا اور آپ اتنا لمبا قیام کیا اور اتنا لمبا سجدہ کیا، اچھا عائشہ فرماتی میرے دل میں خیال ہوا کہ آپ دنیا سے منتقل تو نہیں ہو گئے، اللہ کے پیارے تو نہیں ہو گئے، تو میں نے آپ کی قدم مبارک پر میرے ہاتھ لگایا تو آپ کے قدم میں حرکت محسوس ہوئی اور آپ یہ دعا پڑھ رہے شب برات کی رات میں، اعوذ بعفوک من قدرتک واعوذ برضاک من سخطک اعوذ بک منک جل وجهک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنت علی نفسک، یہ دعا آپ سجدے میں بار بار پڑھ رہے تھے، اعوذ بعفوک من عقابک، جب صبح ہوئی تو میں نے کارگزاری کہ اللہ کے نبی میں نے دیکھا آپ پوری رات یہ دعا پڑھ رہے تھے، کہ جبرائیل نے مجھے کلمہ سکھائے تھے اور جبرائیل نے مجھے یوں کہا اپنی بیویوں کو کلمہ سکھاؤ، دیکھو میرے بھائی شب برات کی رات میں، پھر یہ فرمایا کہ شب برات کی رات میں اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں اللہ پاک جہنم سے لوگوں کو آزاد کرتا ہے، بنو کلب کی بکریوں سے بھی زیادہ، عرب میں ایک قبیلہ ہے بنو کلب، ان کے بہت بکریاں تھیں، بہت بھیڑ تھی، یہ بطور تمثیل کے کہا ہے کہ جتنی بنو کلب کی بکریاں اور بھیڑ ان کے جتنے بال ہیں ان بالوں سے بھی زیادہ، یعنی بے انتہا حساب کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں، مگر کچھ لوگوں کو مستثنا کر دیا، ان لوگوں کی مغفرت نہیں ہوتی، سات قسم کی روایت بیان فرمائی، ایک شرک کرنے والا اور ایک ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا، ازار کو نیچے لٹکانے والا اور ایک قطع رحمی کرنے والا اور ایک شراب کو پینے والا اور ایک والدین کا نافرمان، یہ سات قسم کے انسان شب قدر کی رات کے اندر بھی اور شب برات کی رات میں بھی اللہ تعالیٰ کی مغفرت سے محروم رہتے ہیں۔ میرے بھائی اس رات میں کوئی مخصوص عبادت نہیں ہے، یاد رکھنا شب برات کی رات، شب قدر کی رات، جمعہ کی مبارک رات، عیدین کی رات، یہ کچھ راتیں ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خصوصی پیکیج ہوتا ہے اس امت کے لیے، کہ بندہ اگر اس راتوں کو سنبھال لیتا ہے نا، سنبھال لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ بندے کو بہت آگے بڑھاتے ہیں، اور یہ راتیں اس نبی کے اس امت کے بلکہ کسی امت کو نہیں ملی، نہ جمعہ کی رات ملی ہے، نہ شب قدر کی رات ملی ہے، نہ شب برات کی رات ملی ہے، نہ عیدین کی راتیں ملی ہیں، ان راتوں کے بڑے فضائل ہیں، لیکن عبادات کی وہ ترتیب رہے گی جو میرے نبی نے بتائی، کہ شب برات کی رات میں کوئی عبادات کی ترتیب نہیں ہے، کہ مستقل مسجدیں بھر جانا آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا پورا معمول زندگی میں، گھر پر نماز کو پڑھنا تھا آپ صرف دو رکعت اشراق مسجد میں پڑھا کرتے تھے، بقیہ سنتیں گھروں پر پڑھا کرتے تھے، آج کے زمانے میں سنتیں میں مسجد کے اندر ہی پڑھنی چاہیے، لیکن شب برات کی رات میں میرے بھائیو ہاں گھر کا ماحول ناسازگار ہے، آدمی کو جتنا ہو سکے آدمی کو گھر پر عبادت کرنی چاہیے، حالانکہ حضرت عائشہ کا کمرہ مسجد نبی سے قریب ہے لیکن آپ نے ایک سجدہ بھی مسجد نبی میں نہیں کیا، آپ کی پوری لمبی نماز عائشہ کے کمرے میں ہوئی، آپ کا عمل اور آپ کی زندگی میرے اور آپ کے نمونہ ہے۔ اور میرے بھائی قبرستان جانا اللہ کے نبی صرف زندگی میں ایک ہی بار گئے ہیں، اور آپ گئے تو عائشہ کو ترغیب بھی نہیں دی کہ عائشہ تم بھی میرے ساتھ چلو، باقی آپ کی پوری زندگی میں کبھی یہ بات آپ کو نہیں ملے گی، 15ویں شب برات بار بار آئی آپ کی زندگی میں لیکن آپ کا ایک مرتبہ کے اعلیٰ دو مرتبہ قبرستان جانا ثابت نہیں ہے۔ اگر کوئی انسان جاوے قبرستان میں جا سکتا ہے لیکن بغیر کسی کو دعوت دیے، اکیلا چپ چاپ چلا گیا آ گیا کسی کو پتہ بھی نہیں چلا، تاکہ میرے نبی کی سنت پر عمل ہو جائے، لیکن ہمیشہ نہیں، تو کیا کرنا پوری رات میں؟ پوری رات میں قرآن کریم کی تلاوت کرو، اللہ کا ذکر کرو، روزانہ عشاء کی رکعت 9 پڑھتے تھے 17 پڑھ لو،
عوابین کی کچھ 6 رکعتیں پڑھ لو، اس کی مستقل کوئی نماز نہیں ہے کہ 2 رکعت روزے کی 2 رکعت اس کی. میرے بھائیو دیکھو، جو بات شریعت میں نہ اس پر عمل کروں گے تو گناہ ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وسلم نے امت کو یتیم نہیں چھوڑا گئے، امت کو زندگی گزارنے کا طریقہ سکھایا گیا. اور آپ کو معلوم ہے مستقل 2 مہینے سے ہمارے اس مسجد میں حلال و حرام کا بیان ہو رہا ہے تاکہ امت کے سامنے صحیح ترتیب کے سامنے زندگی گزارنے کا طریقہ آ جائے. رات میں عبادت کیا کرو، اگر کوئی انسان بہت مشغول ہے عبادت نہیں کر سکتا ہے تو کم از کم تھوڑا قرآن پڑھ لیوے، تھوڑا اللہ کا ذکر کر لیوے، عشاء کی نماز پڑھ کے سو جاوے اور فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لیوے، پوری رات عبادت کا ثواب ملے گا. البتہ اس رات میں اپنے آپ کو گناہوں سے ضرور بچا. بازاروں کو آباد کرنا اور پورا جوہا پورا کا بازار بھائی آباد ہو جاتا ہے. کیا تو شب برات کی رات ہے، لوگ کھاتے ہیں لوگ پیتے ہیں. میرے وقت گھروں میں رہو، خود بھی عبادت کرو، اپنے عورتوں کی عبادت کے لیے مجبور مت کرو، ان کو بھی کہو آپ بھی نماز پڑھے تاکہ یہ رات ہماری عبادت میں ہو جاوے. جب نیند آنے لگے فوراً سو جاؤ سنت کے مطابق وضو کر کے، صبح میں جلدی اٹھ جاؤ، تہجد کی نماز پڑھو، اللہ سے مانگو، فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لو، پوری رات عبادت کا ثواب ملے گا. اور میرے نبی نے فرمایا سومو سومو نہا رہا وقوم اللیل، ایک روایت ابن ماجہ کی ہے، شب برات کی رات کو قیام کرو اور اس کے 15ویں شعبان کو روزہ رکھو. یہ روزہ رکھنا صرف نفل ہے، مستحب عمل ہے. اور ایک روایت ملی ہے فضیلت کے اعتبار سے، جو انسان 15ویں شعبان کو روزہ رکھتا ہے آئندہ 15ویں شعبان تک سارے گناہ اللہ پاک صغیرہ اس کے معاف کر لیتے ہیں. اگر کوئی نہ رکھے تو کوئی انسان بیکار نہیں ہو جاتا، یہ نفل روزہ ہے. الگ اللہ نے ہمت دی ہو طاقت دی اس آدمی کو روزہ رکھنا چاہیے. تو بھائی شعبان کا بالکل مہینہ قریب، شعبان کا مہینہ چل لگا ہے، رمضان کا مہینہ بالکل قریب ہے. ہم نے شروع میں کہا رمضان کا استقبال کرو شعبان کے روزوں سے، جیسے فرض نمازوں کا استقبال کرو سنتوں سے. اللہ پاک ہم تمام کو ان تمام باتوں اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الذي دور بقدرته الزمان وقدر المقادير في شعبان الى شعبان وجعله توطئة لبركات رمضان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حميد والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين، رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أحصوا هلال شعبان لرمضان. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم شعبان شهري ورمضان شهر الله، او كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیو، یہ جو مہینہ چل رہا ہے بڑا مبارک مہینہ چل رہا ہے. یہ مہینہ شعبان المعظم کا مہینہ ہے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اسی مہینے کے اندر کثرت سے عبادت آپ فرماتے تھے اور کثرت سے روزے بھی رکھتے تھے.